Assalamu alaikum and welcome to the very first podcast from the platform of Thought Therapy. आज मैं आपके पास जो टॉपिक लेके आई हूँ वो है डिमेंशिया यानी भूलने की बीमारी, और इस टॉपिक को डिस्कस करने के लिए हमारे साथ हैं डॉक्टर नादीन मिर्ज़ा, जो कि एक PhD डॉक्टर हैं और उनकी 9 साल की रिसर्च है ऑन डिमेंशिया. अब नादीन ना सिर्फ एक डॉक्टर हैं, वो मेरी बेटी भी हैं और उसको मैं प्यार से मानो कहती हूँ, और इसीलिए हमारी पॉडकास्ट का नाम है अम्मा, मानो और भूलने की बीमारी. सो हेलो नादीन, सो प्राउड टू हैव यू हियर टुडे. आप मुझे बताएं नादीन कि आज हम एक बहुत ख़ास टॉपिक डिस्कस करने वाले, और साथ साथ हमें पता चलेगा कि ये टॉपिक इतना ख़ास हमारे लिए क्यों है. सो पहले आप बताएं नादीन, आप कहाँ काम करती हैं और आपने 8 साल या 9 साल डिमेंशिया में काम किया है? So, अस्सलाम वालेकुम एवरीबॉडी, आई एम नादीन एंड जी 9 साल से मैं रिसर्च कर रही हूँ डिमेंशिया में, यूनिवर्सिटी ऑफ मैनचेस्टर में. सो मेरी बैकग्राउंड है साइकोलॉजी में, और फिर मैंने एक MPhil साइकोलॉजी में किया, वो भी डिमेंशिया के बारे में थे, डिमेंशिया इन साउथ एशियंस, और फिर मैंने अपना PhD किया डिमेंशिया इन साउथ एशियंस. अच्छा, अब नादीन हम डिमेंशिया के बारे में बात इसलिए करना चाहते हैं कि नानी को डिमेंशिया हुआ था, और बहुत बुरा वाला डिमेंशिया हुआ था, और उसने हमारी पूरी फैमिली को हिला दिया था. हम इसलिए इस बारे में बात करेंगे क्योंकि बाकी फैमिलीज़ इसको सुने और वो देखें कि वो गलतियां ना करें जो हमने की, और हमारी गलतियों से कुछ सीख लें. सो दैट इज़ वाई मुझे लगता है कि ये पॉडकास्ट ज़रूरी है, क्योंकि आजकल डिमेंशिया बहुत ज़्यादा पाकिस्तान में भी और दुनिया में भी हो रहा है. हम ये चाहते हैं कि हमारी डिमेंशिया की कहानी, जो कि नानी से शुरू हुई, फिर मुझसे चली और आप पे ख़त्म हुई, और हम चाहते हैं कि सब इस कहानी में हमारे साथ हों और इससे जो जो कुछ सीखना है वो सीखें. सो नादीन, पहले आप मुझे ये बताइए कि डिमेंशिया क्या होता है? डिमेंशिया होती है एक ज़हनी बीमारी, एक दिमाग की बीमारी, जिसमें आपका ब्रेन फिजिकली इम्पैक्ट हो रहा है. इम्पैक्ट मतलब असर हो रहा है आपके दिमाग को, और हम उसको मेडिकली आइडेंटिफाई करते हैं कि हर बंदे की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ होती हैं. ये एक लफ्ज़ होता है जो भी टास्क हमारा दिमाग करता है, चीज़ें याद रखना, फैसले बनाना, इमोशंस को रेगुलेट करना, अटेंशन स्पैन आपका, बोलना. इसको उर्दू में हम ये कहेंगे कि आपकी सोच, आप सोच के कोई काम करें, कुछ याद करें, बोल सकें, और आप एक चीज़ पे बहुत देर तक फोकस कर सकें, उसको समझ सकें. ये सारी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ होती है. ये भी एबिलिटी कि अगर ये मग है, मेरा हाथ इसको पकड़ लिया है, मेरे दिमाग ने इसको बताया ना, ये एक मोटर स्किल भी एक कॉग्निटिव एबिलिटी होती है. सो डिमेंशिया में हम कहते हैं जब आपकी 2 ऐसी कॉग्निटिव एबिलिटीज़ कॉम्प्रोमाइज़ हो जाए, कि उन पे असर हो जाए. ये नहीं कि आप ये कर ही नहीं सकते, बट कॉम्प्रोमाइज़ हो गया, आपकी थोड़ी फंक्शनिंग इम्पैक्ट हो गई है, आपकी थोड़ी इंडिपेंडेंस इम्पैक्ट हो गया, आप इंडिपेंडेंट नहीं रहे. जी, तो ये डिमेंशिया होता है. अब ये भी हो सकता है कि आपका सिर्फ एक कॉग्निटिव एबिलिटी इम्पैक्ट हो. हम इसको डिमेंशिया नहीं कहेंगे, हम इसको माइनर कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट कहेंगे. इसका नाम माइनर कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट या MCI. तो अगर आपका एक कॉग्निटिव एबिलिटी इम्पैक्ट होता है, या आपके 2 इम्पैक्ट हो गए मगर आप स्टिल इंडिपेंडेंट है, ये MCI है. और हमें नज़र आ रहा है कि अप्रॉक्सीमेटली 30% ऑफ MCI के केसेस डिमेंशिया बन जाता है आगे जाके डिमेंशिया, अगर इसको इग्नोर किया जाए या बस इसका नेचुरल पैटर्न होता है कि डिमेंशिया बन जाता है. और डिमेंशिया का भी एक रेंज होता है, माइल्ड, मॉडरेट और फिर सीवियर. हाँ. और वो टाइम से, क्योंकि हमें ये क्योंकि पता नहीं था, तो हमें नानी का पता चला जब वो मॉडरेट टू सीवियर में आ गई थी. सो आप हमें बताओ कि कौन सी ऐसी निशानियां हैं कि हम माइल्ड में ही पहचान लें कि हमारे घर के किसी बड़े को डिमेंशिया शुरू हो चुका है. तो जैसे मैंने कॉग्निटिव एबिलिटीज़ के बारे में बात की है, अगर आपको उन एबिलिटीज़ में कॉम्प्रोमाइज़ नज़र आ रहा है. अब डिमेंशिया का मोस्ट पॉपुलर सिम्टम हम कहते हैं कि आपकी याददाश्त
भूल गए। आप भूल रहे हैं, आप शॉर्ट टर्म मेमोरी आपकी कॉम्प्रोमाइज़ हो गई कि किसी ने आपसे कोई बात अभी की है और 5 मिनट में आप भूल गए। ये एक निशानी हो सकती है। मगर दूसरी भी निशानियाँ हैं जो याददाश्त की नहीं है। आपका अटेंशन स्पैन कम हो सकता कि है, आप कुछ चीज़ फोकस नहीं कर सकते, फोकस ही नहीं कर पा रहे, आपसे फैसले नहीं हो रहे जैसे होते थे, या आपकी बिहेवियर में एक बहुत ड्रास्टिक चेंज है। आप जैसे एक बहुत काम रिलैक्स्ड इंसान थे और एकदम से आप अग्रेसिव हो गए हैं, या आपको नज़र आ रहा है कि आपका कोई बुरा फैमिली मेम्बर है, वो एकदम से अग्रेसिव हो रहे हैं, या वो झूठ बोलने लग गए, या वो कहानियाँ बनाने लग गए। हाँ, या वो बहुत डर रहे हैं, एकदम से हर चीज़ से डर रहे हैं, पैनिक कर रहे हैं। क्योंकि मानो नानी बहुत बहादुर थी लेकिन वो बहुत डरने लग गई थी जी, अपने आप को शीशे में देख के डर जाती थी जी। तो ये भी एक निशानी हो सकती है। ज़बान की इश्यूज़ हो सकते हैं, बोलने में इश्यूज़, बोलने में इश्यूज़। एक चीज़ होता है जैसे ये कप है, मैं इसको देख रही हूँ, मेरे से कप, मग, ये लफ्ज़ ही नहीं निकल रहा। मुझे पता है दिमाग में कि ये मग है, मेरे से लफ्ज़ ही नहीं निकल रहा। इसको कहते हैं अफेजिया। सो ये भी एक निशानी हो सकती है। बहुत निशानियाँ होती हैं डिमेंशिया की, और सब याददाश्त मेमोरी वाले नहीं होते। अच्छा, क्या डिमेंशिया बहुत तरह का होता है नादीन? जैसे आपने बताया कि कुछ मेमोरी का होता है, कुछ लफ्ज़ नहीं निकलते, कुछ आपसे कभी कभी काम नहीं हो सकते। तो जी, डिमेंशिया के टाइप्स होते हैं। जैसे कैंसर एक डिजीज़ है, मगर बहुत से कैंसर्स हैं। आपका ब्रेन कैंसर, लंग कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, इतने कैंसर्स होते हैं। डिमेंशिया के भी बहुत टाइप्स हैं, हंड्रेड्स ऑफ टाइप्स हैं। बट इनका एक कॉमन फैक्टर है कि आपका दिमाग कॉम्प्रोमाइज़ हो रहा है। एक एग्जांपल है अल्जाइमर्स। ये तो लोग बहुत सुनते हैं, अल्जाइमर्स और सब सोचते हैं कि अल्जाइमर्स डिमेंशिया एक चीज़ है। अल्जाइमर्स इज़ ए टाइप ऑफ डिमेंशिया और इट अफेक्ट्स द ब्रेन इन अ सर्टेन वे, और उसमें आपकी मेमोरी और लैंग्वेज, आपकी याददाश्त और ज़बान पहले इम्पैक्ट होती है। मगर एक दूसरा टाइप ऑफ डिमेंशिया भी होता है, उसको कहते हैं फ्रंटोटेम्पोरल डिमेंशिया या FTD। उसमें आपकी बिहेवियर इम्पैक्ट होती है, आपकी डिसीजन मेकिंग, फैसला बनाना, जजमेंट करना, इमोशंस को रेगुलेट करना। उन लोगों में पहले याददाश्त नहीं जाती, उन लोगों में पहले अग्रेशन आती है, उन लोगों में इनअप्रोप्रिएट बिहेवियर आ जाती है, इनहिबिशंस चली जाती है, रोना शुरू। जैसे नानी कितना रोती थी। हाँ, जैसे नानी। और हमने सुना है लोग जो अपने घर से बाहर चले जाते हैं रात हाँ। में, ऐसी भी चीज़ें हो जाती हैं, या वो गुस्सा करना शुरू हो जाते हैं, वायलेंट हो जाते हैं। ये FTD में हो सकता है। फिर एक टाइप होता है, उसको कहते हैं लुई बॉडी डिमेंशिया। उसमें हेलुसिनेशन शुरू होती है, उसमें जो लोग देख रहे चीज़ें जो उधर है ही नहीं, सुन रही चीज़ें जो उधर है ही नहीं, उन्हें लोग नज़र आ रहे हैं जो वहाँ नहीं है। जी। अब हर डिमेंशिया माइल्ड से जब सिवियर बन जाता है, इवेंचुअली सेम, इट ऑल लुक्स द सेम, क्योंकि आपका पूरा दिमाग पे कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। पर ये जो डिफरेंट टाइप्स है, दे स्टार्ट इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द ब्रेन, तो उनकी स्टार्टिंग बहुत डिफरेंट होती है। अच्छा नादीन, पहले आप मुझे बताओ कि अगर हमें लग रहा है कि हमारे घर के बड़ों में ये चीज़ें हो रही हैं, इनमें से कुछ चीज़ें हो रही हैं, तो हम उनको किस डॉक्टर के पास ले जा सकते हैं? कोई जनरल GP हो, साइकियाट्रिस्ट हो, न्यूरोलॉजिस्ट हो, हमें किन के पास जाना चाहिए अगर हमें शक पड़ रहा है? इवेंचुअली तो आपको सबके पास जाना होएगा, आपको एक पूरी टीम चाहिए होएगी मैनेज के लिए। बट शुरू के लिए अगर आपने डायग्नोज करवाना है, मुझे तो लगता है बेहतर आप न्यूरोलॉजिस्ट के पास जाएं, क्योंकि पहले से पहले आपको स्कैन करवाना होएगा, CT या MRI, और ये न्यूरोलॉजिस्ट आपको बेहतर बता सकता है कि आपने कौन सा वाला करना है। न्यूरोलॉजिस्ट फिर आपको रेफ़र करेगा कि आप साइकियाट्रिस्ट से मिलें, क्योंकि कभी कभी दवाई प्रिस्क्राइब करनी होती है, या साइकोलॉजिस्ट के पास जाना होएगा, क्योंकि कभी कभी इसके लिए थेरेपीज़ होती है। और इवेंचुअली आपको एक जेरिएट्रिशियन या जेरोंटोलॉजिस्ट, जो बुजुर्गों के डॉक्टर, जी, उनको दिखाना होता है उनकी मैनेजमेंट के लिए। ठीक। नादीन, आप मुझे ये बताओ कि हम इसके ऊपर चलो बाद में आएंगे कि उसके बाद क्या करना है। कोई ऐसी चीज़ें हम कर सकते हैं कि डिमेंशिया ना हो या डिले हो जाए? कोई ऐसी चीज़ें हैं? जी, तो हमें एक बहुत रीसेंट स्टडी आया है, पिछले साल ही आया है। एक चीज़ होती है मॉडिफाइबल रिस्क फैक्टर्स, और ये एक बहुत फैंसी टर्म है, एंड ऑल इट मीन्स इसके जो चीज़ें हैं रिस्क देने वाली, जिनको हम थोड़ा बदल सकते हैं या मैनेज कर सकते हैं। और हमें ये पता है कि 40% of the world's dementia cases, तो 40% दुनिया के dementia cases इन modifiable risk factors की वजह से। 40%? 40%।
تو اب تھوڑی ہیں جو ہم اتنا چینج نہیں کر سکتے. پولوشن, اب ہم لاہور میں بیٹھے ہوئے ہیں, ادھر سے زیادہ, اور اس سے ڈیمنشیا ہو سکتا ہے. اس سے ڈیمنشیا ہو سکتا ہے کیونکہ دماغ بھی ایک جسم کا حصہ ہے. اگر آپ کے اندر پولوٹنٹس جا رہے ہیں وہ آپ کو باڈی کو کمپرومائز کرے گا, وہ دماغ کو کمپرومائز کرے گا. تو بٹ فیکٹرز ہے جیسے اسموکنگ, الکوہول, اے ویری فیٹی ڈائٹ, یہ سارے رسک فیکٹرز ہیں ڈیمنشیا کے لیے. پور لائف اسٹائل, آپ کی اگر بہت بیٹھنے والی سیڈنٹری لائف اسٹائل ہوتی ہے, آپ کی فزیکل ایکٹیویٹی نہیں ہوتی ہے, یہ بھی ایک فیکٹر ہے. یعنی واک کرنا, بڑی عمر میں بھی لوگوں کو واک کرنا چاہیے, اپنے کام خود کرنے چاہیے. اپنے کام میں بہت کہتی ہوں کہ ہماری بگیسٹ پرابلم جو ڈیمنشیا رسک کو تھوڑا اوپر کرتا ہے, جب ہمارے لوگ تھوڑے اولڈر ہو جاتے ہیں, بزرگ ہو جاتے ہیں, ہم ان کو کہتے ہیں کہ آپ بیٹھ جائیں, آپ ریسٹ کر رہے ہیں, آپ کا ٹائم ہو گیا, آپ, اور ہم سوچتے ہیں کہ ہم بہت اچھی چیز کر رہے ہیں, واقعی ان کو ریسٹ دینا چاہیے. نہیں, کیونکہ پھر آپ کا دماغ شٹ آف ہوتا ہے. اور ایک انگلش میں سیئنگ ہوتی ہے نا کہ اف یو ڈونٹ یوز اٹ یو لوز اٹ. یعنی جو چیز استعمال نہیں کرو گے, چاہے وہ جسم کا حصہ ہو یا دماغ کا, اس کو زنگ لگ جائے گا. جی. اور آپ دیکھو, آپ کی جو دادی ہیں وہ 90 ایئرس کی ہیں, لیکن وہ اپنا ہر کام خود کرتی ہیں, اور وہ اسی لیے اتنا بھولتی نہیں ہیں, ان کو چیزیں یاد رہتی ہیں, اور وہ ایکٹیو رہتی ہیں. تو یہ انڈیپینڈنس پروموٹ کرنا رسک کو کم کرتا ہے. اب تھوڑی سی چیزیں ہیں ڈیزیزز جو رسک کو زیادہ کرتی ہیں, اور ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ ہم پاکستانیوں میں یہ ڈیزیزز بہت ہیں. اوبیسٹی, ڈائبٹیز, ہارٹ ڈیزیز, ہائی بلڈ پریشر, ہائی کولیسٹرول, یہ سب ڈیمنشیا کے رسک فیکٹرز ہیں. اور یہ ہیں کیونکہ یہ ساری بلڈ ریلیٹڈ ہوتی ہے نا, یہ بلڈ کو کمپرومائز کرتا ہے, یہ بلڈ فلو, اور آپ کا بلڈ آپ کے دماغ کو آکسیجن دیتا ہے. تو اگر آپ کے دماغ کو آکسیجن نہیں مل رہا, دماغ کمپرومائز ہو جاتا ہے. سو اس میں ہم یہ سوچیں کہ اگر کسی کی فیملی میں کسی کو ڈیمنشیا ہوا تو انہیں اور ہی احتیاط کرنی چاہیے, کیونکہ وہ زیادہ ایٹ رسک ہیں. جی, یہ بھی ہے. ڈیمنشیا ایک جینیٹک ڈیزیز بھی ہو سکتا ہے. یہ نہیں ہوتا کہ ہر بندے, اگر ان کے ماں باپ کو ڈیمنشیا تھا ان کو بھی ہوئے گا, یہ نہیں سوچنا چاہیے. مگر آپ کی رسک ہے, آپ کو پھر اور احتیاط کرنا چاہیے کہ آپ دوسرے رسک فیکٹرز میں مت انڈلج کریں. اور جب ہم رسک فیکٹرز کہتے ہیں, تھوڑی اور رسک فیکٹرز ہیں, اور یہ بڑے عمر کے لوگ میں دیکھنا چاہیے. بہت ریسنٹلی ہمیں پتہ چلا ہے کہ جن میں ہیئرنگ لاس ہوتی ہے اور وہ اس کو ایڈریس نہیں کرتے, ان کا بھی رسک بڑھ جاتا ہے. کہ جو سنتے کم ہیں ان کا رسک بڑھ گیا. جی. اور جن میں ویژن لاس ہوتی ہے, آنکھوں میں کمزوری ہے, ان کا رسک ان کا رسک. اور یہ ہوتا ہے کیونکہ اگین آپ کا دماغ انفارمیشن لیتا ہے دنیا سے نا, اور پھر وہ اس کو پروسیس کرتا ہے اور وہ ایکٹیو رہتا ہے. اگر آپ کی ہیئرنگ اور سائٹ چلی گئی ہے, آپ کا انفارمیشن آدھا ہو گیا. تو اگر آپ کو نظر آ رہا ہے کہ آپ کی فیملی میں کوئی بڑے عمر والا ہے جن کو ویژن یا ہیئرنگ میں ایشو ہے, یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ ہاں بوڑھے ہو گئے یہ تو ہونا ہے. ہیئرنگ ایڈ لگوائیں, گلاسز لگوائیں, یہ بہت ضروری ہوتی ہے. اور پھر دو اور چیزیں, اور یہ گلوبلی ٹاپ رسک فیکٹرز میں آتی ہیں. ایک تو ارلی لائف ایجوکیشن, اور یہ پاکستان میں تو بہت بڑا ایشو ہے نا کہ ہمارے لوگ واٹ ایور ریزن کے لیے ایجوکیشن چھوڑنا پڑتا ہے. اگر آپ کی بیسک ارلی لائف ایجوکیشن نہیں ہوتی, آپ کی ڈیمنشیا کی رسک انکریز ہو جاتی ہے. اور یہ بھی ہم نے نوٹس کیا کہ جن میں لیٹر لائف آئسولیشن ہو جاتی ہے, کہ وہ پورے اکیلے رہ گئے, ان کا رسک بڑھ جاتا ہے. ٹھیک. تو ان کو, بزرگوں کو جن کو ڈیمنشیا کا ہمیں نظر آ رہا ہے کہ شروع, انہیں اکیلا نہ چھوڑیں. میں تو کہوں گی کہ ڈیمنشیا کے نظر بھی نہیں آ رہا شروع سے. ہم ایک کنٹری, ہم جوائنٹ فیملی اور فیملی ویلیوز کو پروموٹ کرتے ہیں اتنا. پھر یہ ایک بہت ضروری فیملی ویلیو ہے کہ جب آپ کے لوگ آپ کے بڑے ہو جاتے ہیں, آپ ان کو اکیلا مت چھوڑیں, باتیں کرتے رہیں ان سے. مانو, لیکن میں یہ دیکھتی ہوں جب نانی کو ڈیمنشیا ہوا, ماموں کی جاب تھی, مانی کے بچے, گھر, ان کی اپنی ذمہ داری تھی. میں ایک دوسری سٹی میں تھی, میری ذمہ داریاں تھیں. آپ کس طرح اتنا ٹائم دے سکتے ہیں گھر کے بڑے کو؟ میں کہوں گی کہ اب یہ میں نے ریسرچ کیا ہوا ہے اس کے اوپر, انگلینڈ میں اور پاکستان میں, اور جو ہمیں ٹرینڈ نظر آتا ہے کہ ایک گھر میں اگر بہت سے بھی لوگ ہوں, صرف ایک یہ دو بندے ہوتے ہیں جن پہ سارا بوجھ آ جاتا ہے. جی, ٹپکلی ڈاٹر یا ڈاٹر ان لا ہوتی ہے. یہ ریسرچ دکھا رہا ہے.
है. बिल्कुल. तो ऑफ कोर्स वो सब कुछ नहीं कर सकते ना कि सब कुछ मैच करके और फिर बुरे लोग के साथ भी बैठें और उनके साथ बात करें. मैं कहूँगी कि एक फैमिली टास्क होना चाहिए कि अगर आप आधा घंटे हर हफ्ते बैठें और उनके साथ बातें करें. और मैं ये भी कहूँगी कि ये पॉलिटिक्स और न्यूज़ ये वाली बातें मत करें, तो स्ट्रेस देने वाली चीज़ें हैं ना. और स्ट्रेस उसका भी एक रिस्क फैक्टर, वो भी एक रिस्क. ये मैंने आपसे मानो बात करनी थी कि स्ट्रेस और नेगेटिव फीलिंग्स, एक दूसरे के बारे में बुरी फीलिंग्स, पैसे की फिक्र, और जैसे हमारे ड्रामों में दिखाया जाता है फैमिली में डिस्कॉर्ड, वो उसके बारे में क्या सोचा, ये चीज़ें भी डिमेंशिया रिस्क को बढ़ाती हैं. जी, बिकॉज हम ये नहीं कह सकते और इसने ये कहा है तो ये डिमेंशिया उन्होंने दी. ये ब्लेम गेम नहीं है, मगर जो भी चीज़ स्ट्रेस कॉज करेगी एक घर में, घर का माहौल, एक घर के माहौल में एक बंदे को, वो एक रिस्क है. और खबरें बुरी बुरी सुनना सारा बात. जी, आपको बातें करनी चाहिए अच्छी चीज़ों के बारे में, पास्ट के बारे में. ये बहुत प्रमोट होता है कि आप उनकी ज़िंदगी के बारे में पूछें, उनसे कहानियाँ सुनें, पुराने ज़माने की प्लेजेंट बातें. और एक्चुअली एक साइंटिफिकली प्रूवन थेरेपी है, उसको हम कहते हैं रेमिनिसेंस थेरेपी. अच्छा. जिन लोगों में माइल्ड डिमेंशिया है, और ये थेरेपी सिर्फ उनकी ज़िंदगी के बारे में बात करने की चीज़ है. उनको तस्वीरें दिखाएं पुरानी, उनको अपनी पुरानी म्यूज़िक सुनाएं. ये एक फॉर्म है. तो सारी जो बड़ी फैमिली है वो इकट्ठा बैठे और वो इस चीज़ को ऐसे ले कि ये एक फैमिली का चैलेंज है जी. और इसको हमने लेके आगे कैसे बढ़ना है. किसी का कसूर नहीं है कैसे हो गया, इसको हमने आहिस्ता आहिस्ता कैसे डील करना है. मुझे याद है नादीन, जब नानी को डिमेंशिया ज़्यादा हो गया था तो डॉक्टर नसीम चौधरी, बहुत अच्छी डॉक्टर कराची में, वो उनको देखने आई थी और उन्होंने मुझे कहा था कि आप उनको तो देखें, आप उनके घर वालों को, मामू को देखें, मुमानी को देखें, उनके बच्चों को देखें, बिकॉज वो इस चीज़ में रह रहे हैं, वो इस टॉर्चर से गुजर रहे हैं और उनके ऊपर भी इसका असर आ रहा है, तो उनको भी सपोर्ट करें. तो आपने देखा है कि फैमिली पे असर आता है. 100%. डिमेंशिया एक बंदे को सिर्फ नहीं होता, पूरा जो घर है पूरे घर को होता है. जो प्राइमरी केयर गिवर हम कहते हैं उनको होता है. और मेरे रिसर्च में उनको क्या होता है? उनको हायर रेट्स ऑफ एंजाइटी एंड डिप्रेशन, हायर रेट्स ऑफ हार्ट प्रॉब्लम्स, क्योंकि वो स्ट्रेस होता है दिल पर, कह नहीं रहे होते यार. एंड दे हायर रेट्स ऑफ स्लीप डिसऑर्डर्स एंड ऑल. केयरिंग रोल ले रहे हैं वो, उनके ऊपर बहुत मुश्किल काम होता है. तो एंड एक चीज़ होती है, हम इसको कहते हैं एंटिसिपेटरी ग्रीफ. ओके. क्योंकि जब कोई फौत होता है उस पर हम ग्रीव करते हैं, है ना. डिमेंशिया का बहुत कहते हैं कि ये एक सेकंड डेथ है. पहले आपका दिमाग का डेथ और फिर जब बॉडी की फौत होता है. सो आपके फिर 2 स्टेजेस ऑफ ग्रीफ होते हैं. जब आपको नज़र आ रहा है कि जो एक बंदा था आप उनको लूज़ कर रहे हैं, उनका दिमाग, और फिर जब वो इवेंचुअली फौत. सो उस घर में जहाँ डिमेंशिया होता है उधर एक ग्रीफ भी होती है. इसको एड्रेस करना चाहिए. मैं कहूँगी कि हर घर में जब नज़र आ रहा है डिमेंशिया आ गया, थेरेपी करनी चाहिए. घर वालों की भी. अच्छा नादीन, अब मुझे आप ये बताओ लोगों के लिए कि जब डिमेंशिया घर में आ गया एक, तो घर के माहौल में आपको क्या क्या ख्याल रखना चाहिए? तो ये डिफ़र करेगा आपके डिमेंशिया स्टेज से. तो अगर आपको नज़र आ रहा है कि किसी को आइदर MCI है, माइल्ड कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट, या माइल्ड डिमेंशिया, अभी तक वो वैसे मोस्टली फंक्शनिंग होंगे, तो आपको फॉर एग्ज़ाम्पल उनकी सराउंडिंग्स इतनी चेंज नहीं करनी चाहिए. डिमेंशिया जब हो जाता है फिर भी जितना आप इंडिपेंडेंस प्रमोट कर सकते हैं, इंडिपेंडेंट एक्टिविटी, इंडिपेंडेंट थिंकिंग, वो उसको स्लो डाउन कर देता है. तो मॉडरेट के बाद आप जगह चेंज ना करें. मॉडरेट टू सिवियर के बाद इंडिपेंडेंस थोड़ी कम हो जाती है और डिसीजन मेकिंग उस बंदे में नहीं होती, आपको करना पड़ता है उनके लिए. फिर उसमें फिर आई थिंक फुल लाइफस्टाइल चेंज होता है. जैसे हम अभी बात कर रहे थे कि शिफ्ट्स होने चाहिए, सब फैमिली मेम्बर्स को उनसे थोड़ा बात करना चाहिए, उनकी पास्ट के बारे में. ये एक लाइफस्टाइल चेंज होता है. आपका उनका कमरा थोड़ा सिंपल बनाना चाहिए कि उसमें ज़्यादा तस्वीरें, फूल. तस्वीरें अच्छी होती हैं अगर उनकी तस्वीरें, पास्ट की तस्वीरें, ये अच्छी चीज़ें होती हैं. पर हाँ, बहुत पैटर्न वाली चीज़ें ये हटाते हैं, बहुत कलर्स, बहुत पैटर्न. और आप मुझे बता रही थी कि नानी की प्लेट भी वाइट होनी चाहिए. तो ये पैटर्न, क्योंकि
ڈیمینشیا جب پروگریس ہوتا ہے آپ کی ویژن میں بھی ایشوز ہو جاتا ہے. تو اگر آپ ایک پلیٹ ہے اور اس کے اوپر بہت پھول بنے ہوئے ہیں اور کھانا بھی ہے اس کے اوپر, جو ماڈریٹ ٹو سیویئر ڈیمینشیا ہوتا ہے کنفیوژن ہو جاتی ہے کہ کیا کھانا ہے کیا پھول ہے. تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ کھانا ختم ہو گیا اینڈ دے گریبنگ ایٹ دا پلیٹ, وہ چھیڑ رہے ہیں کہ یہ بھی مجھے کھانا لگ رہا ہے. آپ ان کو پلین ڈشز دیں, اور پھر وہ اسسٹڈ کٹلری ہوتی ہے. اٹس کائنڈ آف لائک جو ہم چھوٹے ٹاڈلرس کو دیتے ہیں نا جب بچوں کو کھانا سیکھ رہے ہوتے ہیں, وہ جیسی چیز ہے. وہ انڈیپینڈنس پروموٹ کرتا ہے کہ آپ ان کو فیڈ نہیں کر رہے, وہ اپنے آپ کو فیڈ کر رہے ہیں بٹ اسسٹنس کے ساتھ. یہ ضروری ہوتی ہے. ٹھیک, اچھا. اور مجھے یہ سمجھ آ رہا ہے کہ جب آپ کے گھر میں ڈیمینشیا آ جائے تو آپ نے ماحول کا خیال رکھنا ہے کہ اسٹریس والا ماحول نہ ہو, بری خبریں یا ایسی چیزیں نہ ہوں, اور پلین دیواریں ہوں تصویریں تو صرف ان کی اپنی ہوں, فرش جو ہو وہ پھولوں والا کارپیٹ نہ ہو, سمپل لاؤڈ نوائزز نہ ہو. لاؤڈ نوائزز اگر آپ ٹی وی لگاتے ہیں نارمل والیوم پر لگائیں. ٹی وی سے مجھے یاد آیا نادین کہ نانی ہمارے گھر تھیں جب, تو انہوں نے ٹی وی پہ فواد خان کو دیکھا, کوئی ایڈ تھا, تو وہ بہت ڈر گئیں کہ یہ دیکھو یہاں بھی آ گیا, یہ ہمارے گھر کے اندر آ جائے گا, یہ کراچی میں بھی مجھے تنگ کرتا ہے. اور مجھے پتہ نہیں تھا کہ نانی کو کیا ہو رہا ہے, تو میں نانی کو کہتی جاتی تھی کہ یہ تو ٹی وی ہے, آپ اس سے کیوں بات کر رہی ہیں. تو آپ نے پھر کہا تھا کہ نانی سے میں بات کروں, اور آپ نے نانی کو کہا کہ نانی یہ ہم نے دیکھ لیا ہے اس کو, اور پاپا نے پولیس کو بتا دیا, اب یہ نہیں آئے گا. تو وہ پھر کام ہو گئی. تو نانی مجھے آپ یہ بتاؤ مانو کہ کیا ڈیمینشیا میں اگر بڑوں کو یہ لگ رہا ہو تو کیا ہمیں جھوٹ بولنا چاہیے؟ یہ ایک بہت امپورٹنٹ کمپرومائز ہوتا ہے. جیسے اب نانی کی سچویشن میں کیا ہو رہا تھا, وہ ہلوسینیٹ کر رہی تھی نا, ان کو واقعی لگ رہا تھا کہ فواد خان ہمارا گھر کراچی میں بھی آ رہا ہے, لاہور میں بھی آ رہا ہے, کاش کے آ جاتا. تو ان کا پیچھے کر دیا. تو یہ نہیں ہوتا کہ سچ جھوٹ, آپ کو دیکھنا ہوتا ہے کہ اس بندے کی ریالٹی کیا ہے. ہم کہتے ہیں ڈیمینشیا کہ یو میٹ دم ایٹ دیئر ٹروتھ. ان کے لیے جو سچ ہے وہ آپ بنائیں سچ, کیونکہ وہ آپ کی ریالٹی میں نہیں رہ رہے. آپ کو یہ دیکھنا چاہیے کہ نانی آپ کیوں ان سے ڈر رہی ہے. میں نے پہلے نانی سے یہ آپ کیوں ان سے ڈر رہی ہے, میں نے پہلے ان کی ریالٹی انڈرسٹینڈ کرنی تھی. تو پھر انہوں نے ایکسپلین کیا. جب انہوں نے ایکسپلین کیا پھر میں ان کی ریالٹی میں آ گئی کہ ان کو لگ رہا ہے کہ کوئی ان کا پیچھا کر رہا ہے. تو واقعی اگر یہ ہو رہا تھا میرے ساتھ, میں کیا کرتی ہوں, پولیس کے پاس جاتی نا. تو میں I created her reality. نانی کو تو اینڈ میں لگنے لگ گیا تھا کہ ماموں جو ہے وہ نانا ہے جی, اور بیچارے ماموں نانا ہی بن کے ان کے ساتھ رہتے. اور یہ ٹھیک بات ہے. ایک دفعہ میں نانی سے فون پر بات کر رہی تھی اور ان کو لگ رہا تھا کہ وہ آپ سے بات کر, ہاں, اور میں نے ان کو نہیں کہا کہ یہ نادین ہے, وہ تو میرا نام بھول چکی تھی. I was you. اور آپ نے ان سے ایسے بات کی جیسے میں ہوں. جی. نادین آپ مجھے یہ بتاؤ کہ آپ کو نانی کے ساتھ کوئی ایسا ٹائم یاد ہے جو آپ کے دل کے قریب ہو اور ہارٹ کے قریب ہو, جس نے آپ کو فورس کیا کہ آپ ڈیمینشیا میں ہی PhD کر لو؟ ایسے بہت مومنٹس تھے چھوٹی چھوٹی. یہ بھی ہوتا نا کہ میرے لیے بڑے ایونٹس نہیں, چھوٹی چھوٹی چیزیں تھیں. جیسے جب نانی لاہور آتی تھی میں ان کے کمرے میں ان کے ساتھ سوتی تھی. اور نانی کا ایک بہت, کیونکہ وہ بہت ایک ریلیجس وومن تھی, وہ اپنے 5 نمازیں پڑھتی تھی. اینڈ آئی تھنک ان کے لیے ایک بہت اچھی چیز تھی کیونکہ یہ ایک روٹین تھا نا, آٹومیٹک روٹین جو سن کے ساتھ ہوتا تھا, ایک بایولوجیکل. وہ اٹھ جاتی تھی فجر کے لیے, ہر باڈی نیو, دماغ کو نہیں پتا تھا, ہر باڈی نیو, اور یہ روٹین کا فائدہ ہوتا. تو میں دیکھتی تھی کہ وہ اپنا روٹین کرتی رہتی تھی, ان کو پتہ نہیں تھا وہ کدھر ہے, کس شہر میں, کس کمرے میں کرتی تھی. مگر ایک دن مجھے یاد ہے وہ فجر کے لیے اٹھی اور ان کو واقعی نہیں پتا تھا وہ کدھر تھی, اور میں اٹھی کیونکہ شی واز کرائنگ, اور مجھے وہ آوازیں آئیں کہ وہ رو رہی تھی کہ میں کہاں ہوں. وہ ڈارک کمرے میں بس صوفے پہ بیٹھی ہوئی تھی کہ میں کہاں ہوں. وہ میرے دماغ میں بہت پھنسا کہ اگر ہم نے یہ مائل سٹیجز پر پک اپ کر لیا ہوتا, ہم کتنا کچھ اور کر سکتے تھے کہ ہم تھوڑا ان کا لائف سٹائل چینج کر لیں, وہ اتنا لاس نہ ہوتی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ واقعی ہم کچھ نہیں کر پاتے, بٹ یہ میرے دماغ میں تھوڑا پھنسا تھا.
تو نادین اس لیے آپ نے یہ نانی کے نام پہ یہ سودی بیٹری بنائی تاکہ لوگوں کو جلدی ڈائگنوز کیا جائے. جی میں نے یہ سودی بیٹری جو ہے کیونکہ نانی کا نام ہے مقصودہ اور سب ان کو بلاتے تھے سودی, تو میں نے یہ ٹیسٹ بنائے پیپر بیسڈ ٹیسٹ جو ہم کوگنیٹیو ایبلٹیز کے بارے میں بات کریں وہ اس کو اسیس کرتا ہے, موڈ کو اسیس کرتا ہے, ڈپریشن انگزائٹی بوڑھے لوگ میں, اور یہ جو ہر ایوری ڈے ایکٹیویٹیز ہم کرتے ہیں ان کی ایبلٹیز وہ اسیس کرتا ہے. تو مجھے یہ نظر آ رہا تھا کہ یہ سارے ٹیسٹ یو کے اور یو ایس میں ڈیولپ ہوئے ہیں اور یہ گلوبلی استعمال ہوتے ہیں, مگر ہمارے لوگ کے لیے وہ ٹھیک نہیں ہے, وہ ایکوریٹ نہیں ہوتا, تو پھر ڈائگنوسس غلط ہو جاتا ہے. تو میں نے ہمارے لوگوں کے لیے یہ ٹیسٹ بنائے اور یہ پوری بیٹری جو ہے اس میں 4-5 ٹیسٹ ہیں, یہ میرے سودی بیٹری. ماشاء اللہ, نانی کو آپ نے کتنا پراؤڈ کر دیا اور کتنے لوگوں کو اس سے انشاءاللہ بہتری ہوگی. سو نادین, یہ بیٹری ڈاکٹرز کو کب اویلیبل ہوگی پوری دنیا میں؟ سو انشاءاللہ یہ فروری یا مارچ میں اویلیبل ہو جائیں گی. تو یہ تھاٹ تھراپی کی ویب سائٹ سے بھی اویلیبل ہو جائیں گی, یا جہاں بھی یہ ٹیسٹ گلوبلی ملتے ہیں آن لائن وہاں اویلیبل ہو جائیں گے. اچھا, سو آپ مجھے بتائیں تھوڑا میسج ان لوگوں کے لیے دیں نادین جن کے گھر میں ڈیمینشیا آ گیا ہے, کسی بزرگ کو, کوئی میسج ہے جو آپ ان کو دینا چاہتے ہیں؟ میں کہوں گی کہ آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ڈیمینشیا ہے, پہلے سے پہلے آپ ڈائگنوز کروائیں. یہ ضروری ہے کیونکہ آپ کو لگ رہا ہوئے گا کہ اس کا کوئی کیور تو نہیں ہے نا, ایک فکس تو نہیں ہے. ایک تو یہ ہو سکتا ہے کہ یہ ڈیمینشیا نہیں ہے, یہ بہت سے ڈیزیزز ہیں لگتا ہے کہ ڈیمینشیا ہے مگر نہیں ہے. جیسے یہ آپ بتاؤ. ہمیں نظر آ رہا ہے کہ اولڈر لوگ میں, بوڑھے لوگ میں ڈپریشن اور انگزائٹی ڈیمینشیا کی طرح لگ سکتا ہے. تو انسٹیڈ آف ڈپریشن میں ہم نم ہو جاتے ہیں, ہم اداس ہو جاتے ہیں, بوڑھے لوگ کی یاداشت امپیکٹ ہو جاتی ہے ڈپریشن میں. یہ ڈیوائس سے ٹھیک ہو سکتا ہے اور یہ ٹھیک ہو سکتا ہے. سو ہمیں دیکھنا ہے کہ یہ ڈیمینشیا نہیں ہے, یہ ڈپریشن یا انگزائٹی ہو سکتا ہے. اور بزرگوں میں ڈپریشن زیادہ ہوتا ہے. جی, ایک اور چیز ہوتی ہے ڈیلیریم. سارے سمٹمز ڈیمینشیا کے ہوتے ہیں مگر ڈیلیریم از کیوریبل, اور ڈیلیریم کا ایک ٹاپ کاز پاکستان میں یو ٹی آئی, یورینری ٹریکٹ انفیکشن, جو کہ بزرگوں کو بہت ہوتی ہے, بہت زیادہ. دے آر ایٹ ہائی رسک آف یو ٹی آئی. تو یہ ہو سکتا ہے کہ یو ٹی آئی میں ایک یو ٹی آئی بھی ہو رہا ہے اور آپ کو نظر آئے یہ ڈیمینشیا جیسے سمٹمز, یہ ڈیلیریم ہو سکتا ہے. ڈیلیریم لوگوں کی آسانی کے لیے بتاؤ نا, آپ مانو کہ ڈیلیریم کیا ہوتا ہے؟ ڈیلیریم یہی ہوتا ہے ڈیمینشیا جیسے سمٹمز بٹ انفیکشن کی وجہ سے, کہ آپ کو سمجھ نہیں آتا آپ کہاں ہیں, یہ یاداشت کے ایشوز, اٹینشن فوکس کے ایشوز, فیصلے بنانے کے ایشوز, اور وہ صرف یو ٹی آئی کی, یورینری ٹریکٹ انفیکشن کی وجہ سے, جو کہ ایک اینٹی بایوٹک سے ٹھیک ہو سکتا ہے, اس کو ڈیمینشیا نہ سمجھیں. تو یہ چیک کرنا ہوتا ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ٹیومر ہو سکتا ہے, اور چیزیں بھی تو دماغ میں ہو سکتی ہیں, برین کینسر بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے اگر آپ کو یہ ڈیمینشیا کی نشانی نظر آ رہی ہے, یہ دونوں چیزیں سوچنی ہوتی ہیں. ڈیمینشیا بھی ہو سکتا ہے, یہ ڈیمینشیا نہیں بھی ہو سکتا ہے, یہ کچھ اور بھی ہو سکتا ہے. تو فائنڈ آؤٹ, جائیں ڈاکٹر کے پاس, ڈائگنوز کروائیں. اینڈ میں اگر سب کچھ رول آؤٹ ہو جاتا ہے اور آپ کو پتہ ہے ڈیمینشیا کا, آپ ایک تو آہستہ آہستہ تھوڑی دوائیاں آ رہی ہیں. فار ایگزامپل الزائمرز کی ایک مائلڈ الزائمرز کے لیے دوائی آ گئی ہے. اچھا, یہ امریکہ میں آ گئی ہے, ابھی پتہ نہیں اگر پاکستان میں آئی ہے نہیں, مگر ٹیسٹ تو ہو رہا ہے. مگر وہ صرف مائلڈ کے لیے کوئی امپیکٹ. تو اگر ہم شروع میں پکڑ لیں اور دوائی شروع کر دیں تو ہم ایٹ لیسٹ ڈیلے کر سکتے ہیں. آپ کا کیور نہیں ہوئے گا, بٹ اگر ایک بندہ ہے ان کا دماغ پورا کمپرومائز ہو جائے گا 1 سال میں, آپ ان کو 5 سال دیتے ہیں. 5 سال 10 سال بھی ہو سکتے ہیں لائف اسٹائل چینجز کے ساتھ. ان کے لیے تھراپیز بھی ہوتی ہے ڈیمینشیا کے لیے. میں نے آپ کو بتایا تھا ریمینسنس تھراپی, جو آپ گھر میں کر سکتے ہیں. کیسے کر سکتے ہیں نادین؟ ریمینسنس تھراپی صرف یہی ہوتا ہے کہ آپ بندے کے پاس بیٹھے ہیں اور آپ ان کو یاد کروائیں وہ چیزیں جو ان کو آسانی سے یاد آ جائے. جیسے ہمیں یہ نظر آ گیا کہ ڈیمینشیا میں, پرٹیکولرلی الزائمرز میں, آپ کی شارٹ ٹرم میموری پہلے جاتی ہے, آپ کی لانگ ٹرم میموری رہتی ہے. جیسے نانی کو جب ہوتا تھا
ان کو پتہ نہیں تھا وہ کس شہر میں, پتہ نہیں میں کون ہوں, پتہ نہیں کہ انہوں نے ٹی وی میں ابھی کیا دیکھا ہے, مگر مجھے آسانی سے بتا دیں گی وہ کس اسکول میں گئے, کس ایگزام گئے, کس دن پر کیا ہوا, کیا 80 years ago. یہ وہ لانگ ٹرم میموری آپ کا رہتا ہے, آپ اس کو پروموٹ کریں, برین کو تھوڑا ایکٹیو رکھیں. تو یہ ایک ریمینسنس تھراپی ہوتی ہے. اس میں پھر میوزک تھراپی آتی ہے, کیونکہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ آپ کا میوزک جو ہوتا ہے وہ ایک ڈفرینٹ پارٹ آف دا برین میں اسٹور ہوتا ہے. آپ سب کچھ بھول جائیں گے, آپ کو میوزک یاد ہوئے گا. اور تو میوزک میں کیا ان کو پرانے زمانے کے گانے, ان کے زمانے کے, نئی چیزیں نہیں, ان کے زمانے کی میوزک. اور پھر ایک ہوتا ہے کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن تھراپی, جو ہم تھاٹ تھراپی میں بھی آفر کر رہے ہیں, جو آپ گھر میں بھی کر سکتے ہیں. اور یہ جیسے میں کہی تھی کوگنیٹیو ایبلٹیز کو پروموٹ کرتا ہے. سیشنز کے ساتھ آپ بندے کو ایکٹیویٹیز دیتے ہیں, آپ ان کو یاد کرواتے ہیں کہ آج کا دن یہ ڈیٹ ہے, یہ ٹائم ہے. اور یہ بھی ایک چیز آپ گھر میں کر سکتے ہیں, ہر دن کی شروع بندے کو پتہ ہے کہ آج یہ ڈیٹ ہے, آج یہ ٹائم ہے, اور آپ اس لوکیشن میں ہیں. اور پھر ایک روٹین شروع کریں. اور ایک روٹین شروع. اور کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن ایکٹیویٹیز میں ایک جیسے سوڈوکو جو ہوتا ہے, کراس ورڈز, یہ ساری کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن ہوتی ہے. ورڈ گیمز جیسے اسکریبل, یہ بھی ایک کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن ہے. اخبار پڑھنا, یہ بھی ایک کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن ہے. اور ہاتھ کی اچھی چیزیں, بری چیزیں اخبار میں نہ پڑھیں, بری چیزیں نہیں. نٹنگ, یہ بھی ایک کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن ہے, جو آپ ہاتھ سے بھی کر رہے ہیں اور دماغ پہ فوکس کر رہے ہیں. کوکنگ, گارڈننگ, یہ جیسی ایکٹیویٹیز, یہ ساری کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن ہے. ٹھیک. اور یہ کرنے سے بڑے انوالو بھی رہیں گے, اور ان کا ڈیمینشیا اگر شروع ہو گیا تو وہ تھوڑا ڈیلے ہو جاتا ہے. اور یہ سائنٹیفکلی ہم نے دیکھا ہوا ہے کہ جن میں مائلڈ ٹو ماڈریٹ ڈپریشن ہے, اگر آپ یہ کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن کرتے ہیں, ڈیلے ہوتا ہے, ڈیمینشیا ڈیلے ہوتا ہے, اس کی پروگریشن ڈیلے ہو جاتی ہے. اور مانو یہ کسی گھر میں ایک انسان کی ذمہ داری نہیں ہے, بیکاز وہ بھی برن آؤٹ ہو جائے گا. جی. اور زیادہ تر آپ دیکھتے ہو کہ ڈاٹر ان لاز یا ڈاٹرز لائک یو سیڈ, وہ برن آؤٹ ہو جاتی ہے کہ وہ کیا کچھ دیکھیں. تو یہ ذمہ داری سب کو بیٹھ کے فیملی کو بانٹنی ہے, کہ گھر کے بچے بھی آپ آدھا گھنٹہ دادا کے ساتھ یا نانا کے ساتھ آپ گزاریں, بات چیت کریں, زیادہ نہیں, آدھا گھنٹہ, پونا گھنٹہ. ایبسولوٹ. یہ ایک روٹیشن پر ہونا چاہیے, پوری فیملی انوالو ہونی چاہیے, کیونکہ یہ پوری فیملی کے لیے ایک لائف اسٹائل چینج ہے, اور پوری فیملی کو افیکٹ کرتی ہے, یہ پوری فیملی کو افیکٹ کرتی ہے. اچھا, جاتے جاتے آپ کچھ اور شیئر کرنا چاہیں گی سب کے ساتھ نادین؟ میں صرف یہ کہتی ہوں, اگر ڈیمینشیا ہو گیا ہے, ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ کیوں ہوا ہے, کیا ہوا ہے. جتنا آپ پریونٹ کر سکتے ہیں, پریونشن از بیٹر دین کیور. ہمیں نظر آ رہی ہے کہ ماڈیفائبل رسک فیکٹرز ہیں, جتنا بھی ہم کم کر سکتے ہیں. آپ اچھی ڈائٹ رکھیں, میڈیٹرینین ڈائٹ ہم کہتے ہیں اس کو, وہ کھائیں. تو میڈیٹرینین ڈائٹ میں اپنا ریڈ میٹ کم کریں, اپنا یہ ہول گرینز اور ویجیٹیبلز اور یہ سب کچھ زیادہ کریں, اور فزیکل ایکٹیویٹی کریں. مجھے پتہ ہے کہ ادھر پاکستان میں گرمی ہوتی ہے, ہم سب واک کے لیے نہیں جا سکتے, سب جم افورڈ نہیں کر سکتے. اپنے گھر میں بھی اگر آپ تھوڑا یوگا کریں یا آپ تھوڑی اسٹریچنگ کریں, اس سے بلڈ سرکولیشن ہوتی ہے, یہ بہت ضروری ہے, اور یہ ہمارا رسک کم کر سکتا ہے. اور واٹ اباؤٹ شوگر نادین؟ پاکستان میں لوگ میٹھا بہت کھاتے ہیں. میٹھا بھی اٹ از, جو بھی میں کہوں گی, جو بھی چیزیں آپ کو ڈائبٹیز دے سکتی ہیں, جو بھی چیزیں آپ کو ہائی کولیسٹرول یا ہارٹ ڈیزیز دے سکتی ہیں, وہ بھی آپ کو ڈیمینشیا دے سکتی ہیں. تو اگر آپ کو کسی نے کہا کہ یہ مت کھائیں ڈائبٹیز کی وجہ سے, سمجھ لینا کہ آپ کو ڈیمینشیا دے سکتا ہے. ٹھیک. اور میں یہ بھی کہوں گی, ریلیجن از اے ویری امپورٹنٹ تھنگ, ویری مینجمنٹ. ریلیجن میں جیسے ایک چیز, نماز سے آپ کی بہت سی چیزیں ہو رہی ہیں. ایک تو آپ کا روٹین بن گیا, جیسے نانی کا تھا اتنا ضروری روٹین جو اینڈ تک ان کے ساتھ رہا انٹل وہ بیڈ سے نہیں نکل پاتی. مگر آپ کے نماز میں آپ کی بلڈ سرکولیشن بھی ہوتی ہے, جب آپ اوپر نیچے جاتے ہیں اور آپ کی 5 times a day یہ بلڈ سرکولیشن ہو رہا ہے, تو یہ ایک بہت ضروری چیز ہے. نماز اور تسبیح پڑھنا, یہ وہ قرآن پڑھنا, مجھے بہت نظر آیا ہے کہ جن لوگ میں ڈیمینشیا ہے پاکستانی, جو یہ ایکٹیویٹیز کرتے رہتے ہیں, ان کا یہ بھی کوگنیٹیو اسٹیمیولیشن ہے.
और वो बेहतर कुरान को रहते हैं। पढ़ना, ये एक रेमिनिसेंस थेरेपी है कि आप वही दुआएं पढ़ रहे हैं जो आप पढ़ते थे। तो ये एक साइंस और रिलीजन का एक मैरिज बन गया है ना, कि आप अगर कोई बहुत रिलीजियस बंदा था, आप इनकॉर्पोरेट कर रहे हैं उनकी डिमेंशिया मैनेजमेंट में। ठीक जी। और रिलीजन का तो वैसे भी मेंटल इलनेस के ऊपर Absolutely. बेहतर ही असर आता है, क्योंकि वो आपको काम करती है चीज़, और जब आप बिलीव करते हैं कि देयर इज अ पावर मच बिगर देन योर्स, मच बिगर देन यू, तो आपको वैसे भी एंजाइटी में भी, डिप्रेशन में, हर चीज़ में उससे फ़र्क तो पड़ता है। आई थिंक एक बैलेंस होना चाहिए। ये भी नहीं सोचना चाहिए कि अच्छा अगर मैं अपनी नमाजें पढ़ूंगी इनका डिमेंशिया चला जाएगा, ऐसे कुछ नहीं होने वाला। लेकिन बेहतरी एक टूल इस्तेमाल करें, ये रिलीजन आपका एक टूल है, इस्तेमाल करें इसको। उसके साथ जुड़े रहें ताकि जुड़े आपको डिमेंशिया थोड़ा स्लो डाउन हो। एग्जैक्टली। ठीक, और इसको ट्रीट करें एज अ चैलेंज जो सबके ऊपर आया, किसी एक बंदे पे नहीं आया, पूरी फैमिली पे वो आया, और पूरी फैमिली अपना भी ख्याल रखे, अपनी वेलबींग का भी ख्याल रखे। Absolutely. It is a time where family needs to be together. It is not a time for blaming या बहस तो absolutely, ये बहस वो का सबसे time ही बुरी नहीं चीज़ है। हाँ, ये एक, और हम कहते हैं ना कि फैमिली को बैठना चाहिए, एक जॉइंट डिस्कशन होना चाहिए कि कौन सा डिमेंशिया है, कितना सिवियर है, और अब हमने घर में रूटीन क्या बनाना है, क्या क्या चेंजेस लानी है, क्या क्या बातें करनी है, क्या क्या बातें नहीं करनी, और सारे डिसीजन साथ साथ बनने चाहिए। मैं एक एग्जांपल देती हूँ कि अगर आपके घर में किसी को डिमेंशिया, जैसे नानी को डिमेंशिया था, पर नानी की बहन फौत हो गई थी ना, एक जॉइंट डिसीजन बना था कि इनको मत बताएं, कि ना बताएं, इनको अननेसेसरी डिस्ट्रेस होएगा। अब अगर एक बंदा इस डिसीजन के प्रोसेस में नहीं था, उन्होंने बता दिया, तो और फिर क्या होता? एक डिस्ट्रेसिंग सिचुएशन हो जाता। ये ग्रुप डिसीजंस हर चीज़ में होनी चाहिए कि अगर एक सिचुएशन हो गया, इसको कैसे अप्रोच करें। ठीक। सो मानो, थैंक यू वेरी मच फॉर बीइंग हियर, और जो कुछ आपने अपना 9 साल की मेहनत जो की वो आपने हमारे साथ शेयर की। आई होप कि हमारी फैमिली का एक्सपीरियंस और मानो की रिसर्च आप लोगों की हेल्प करे और आपको गाइड करे, और जो डिटेक्शन, अर्ली डिटेक्शन टूल जो बना है वो थॉट थेरेपी के प्लेटफॉर्म से आप ले सकेंगे मार्च में, एंड इट विल बी अवेलेबल टू डॉक्टर्स, साइकियाट्रिस्ट ऑल ओवर द वर्ल्ड फॉर फ्री, डेफिनेटली फॉर फ्री, बिकॉज दिस इज़ फॉर नादीन की नानी के लिए। जी, सो थैंक यू वेरी मच। थैंक यू। Thank you. खुदा हाफिज़।